हेलो भाई, अपने 2 रुपया बात बोल के रिकॉर्डिंग करके इतना मत सोचो कि हम ऊपर है। हम क्या बोल रहे हैं जरा मेरा भी सुन लो। तुम भले रिकॉर्डिंग करो, यूट्यूब छोड़ो, फेसबुक छोड़ो, वो तुम्हारा 2 टका वाला धंधा है। हम उसमें नहीं आते हैं, ठीक है। अच्छे से रिकॉर्डिंग करो, अच्छे से वीडियो बनाओ, ठीक है। लेकिन मेरे नबी को इल्म गैब है या नहीं, जरा ये बताइएगा हजरत। मेरे नबी को इल्म गैब है या नहीं है, ये बताइएगा। नाम क्या है आपका? मेरा नाम छोड़िए, जरा थानवी का कुफरे पे बात कीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ नबी को इल्म गैब है या नहीं है। तमीज से बात करेंगे या बदतमीजी से बात करेंगे? मैं तमीज से बोल रहा हूँ। मैं ये बोल रहा हूँ कि नबी को इल्म गैब है या नहीं। मैं आपसे बदतमीजी कहा कर रहा हूँ? ना मैं को गाली बता, ना मैं बदतमीजी किया। मैं ऐसा आदमी नहीं हूँ भाई। प्यार से बात करो, दलील के साथ बात करो। ठीक है, दलील से बात करेंगे ना। हाँ, ना मैं 2 टके का अहमद रजा को जानता हूँ, ना अशरफ अली थानवी को जानता हूँ, ठीक है। माशाअल्लाह, अहमद मैं रजा जो उनकी टके मतलब का। को फॉलो कर रहा हूँ। जो साहबा अहले बैत का दामन पकड़ेगा वही कामयाब है। ये 2 टके का अहमद रजा और अशरफ अली से कुछ नहीं होने वाला है। हम भी किसी का दामन नहीं पकड़ते। हाँ, वही बात है, वो इसलिए मैं आलिम तुमको है, बोल रहा हूँ। आलिम है, उलमा की कदर करना चाहिए, जी समझे। जो जी। हमसे इल्म में बड़े हैं उनकी कदर जी। करना हमारे ऊपर लाजिम है, वरना हमें इल्म कहाँ से हासिल होगा। हाँ, वही तो मैं बोल रहा हूँ भाई कि आखिर ये बात सही है यहाँ तक, लेकिन जो नबी का गुस्ताख है उससे क्या कीजिएगा। जो नबी का गुस्ताख है वो दायरे इस्लाम से खारिज है। हमारे इस्लाम से खा रहे हैं। मेरे अल्लाह ने तो ये नहीं कहा कि तुम मेरे नबी के गुस्ताखों में रहो। बिल्कुल, तो कभी मैं नहीं ये बोल रहा कहा। हूँ कि नबी को इल्म गैब है या नहीं है। हाँ। अब आप नबी के इल्म गैब पर बात करेंगे तो पहले आप अपना मौक़िफ़ इस पर जाहिर करें ना कि आपका क्या मौक़िफ़ है नबी इल्म गैब पर, आपका क्या मौक़िफ़ है। मैं तो यही आपसे पूछ रहा हूँ कि थानवी में जो लिखा है कि नबी को इल्म गैब नहीं है, ठीक है। देखिए लेकिन थानवी वही ऐसा मत लीजिए। जब आप कह रहे हैं कि मैं इनको नहीं मानता तो अदब से नाम लेना अरे जरा। बात ये तो मैं कौन रहा भाव कि मैं दोनों तरफ की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं रहा हूँ भाई उसमें। मैं वो उस रास्ते में रहा हूँ, फॉलो भी किया हूँ, लेकिन मुझे बाद में अच्छा नहीं लगा कि इस रास्ते में रहने से ईमान खतरे में पड़ जाएगा, अच्छा, कौन सी इसलिए बात मैं आपको छोड़ दिया। अच्छी है? क्या? कौन सी बात आपको अच्छी नहीं लगी? आज मैं आपसे इंशाल्लाह इल्म गैब के मौजूद पर बात करूंगा। जी तो वो फिलहाल देखिए बात करने के कुछ उसूल होते हैं, है ना। जी जी, हाँ बोलिए। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए, आपका नाम क्या है और इस वक्त आप किस मसलक से ताल्लुक रखते हैं। जी, मेरा नाम एमडी साकिर रजा है और मैं साकिर अभी रजा, सुन्नी हंसी बरेलवी से ताल्लुक रखता हूँ। आप अपने आप को साकिर रजा कह रहे हैं, लेकिन अभी आपने कहा कि मैं 2 टके के अहमद रजा को थानवी को नहीं मानता, जी है ना। ये बात आपने कही है। जी जी, हाँ। जब अहमद रजा 2 टके का था तो आप अपनी निस्बत इसकी तरफ क्यों कर रहे हैं? नहीं भाई, मेरा नाम शुरुआत से ही ऐसा है। अरे मेरे भाई, जब शुरुआत से ये ठीक है, लेकिन जब आपको पता चल गया वो आदमी सही नहीं था, मक्कार था, दज्जाल था, झूठा था, उसने क्या कहते उम्मत में क्या कहते कि फिरका बंदी फैलाई, लोगों पर क्या कहते कि अंग्रेजों के कहने नहीं में भाई, लोगों पर कुफर के फतवे देखिए लगाए। मैं ये बोल रहा हूँ कि देखिए अशरफ अली थानवी को बीच में बात काटेंगे तो बात करने का मजा नहीं आएगा। ऐसा करें 2 मिनट आप बोले, 2 मिनट मैं बोलता हूँ। अच्छा चलिए ठीक है ठीक है। इल्म गैब के बहरहाल आपने तो अहमद रजा को 2 टके का मान लिया। आप क्या कहते हैं, आपको इल्म गैब के मौजूद पर बात करना है तो आप इल्म गैब पर अपना दावा पेश करें। आपका इल्म गैब पर क्या दावा जी जी, है ना। हाँ। हाँ, आपका इल्म गैब पर क्या दावा है? मेरा दावा ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अताई इल्म गैब है या नहीं। अताई इल्म गैब, जी ठीक है। देखिए अब हम दोनों बात कर रहे हैं। अब मैं, जी, आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, है ना। और ठीक है ठीक है, मैं इसको यूट्यूब पे डालूंगा। कोई तो दिक्कत नहीं। हम देखिए इल्म और गैब ये 2 अलग अलग लफ्ज है ना, जी है ना। गैब, जी हमारी जी गुफ्तगू गैब पर हो रही है तो सुनने वालों को पता चलना चाहिए कि गैब की डेफिनेशन क्या है, गैब जी की तारीफ क्या है। आखिर ये 2 लोग जो बात कर रहे हैं, जिस मौजू पर बहस कर रहे हैं, आखिर वो जी चीज है क्या। तो जी आपने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब जो है अताई है। जी। तो आप सबसे पहले गैब की डेफिनेशन बताएंगे, गैब कहते किसे हैं। जो बिना देखे चीज को जानना ऐसे गैब कहते हैं। जिस चीज को आप मैंने नहीं देखा उसका इल्म मुझे अता हो अल्लाह के जरिए या फरिश्ते या जिब्राइल के जरिए, उसको अता इल्म कहते हैं।
یہ آپ کی اپنی تعریف ہے یا آپ کی اکابر میں آپ کسی کتاب سے نقل کر رہے ہیں؟ میں یہ کتاب سے کہہ رہا ہوں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی علم غیب ہے. جس طرح سے علم غیب کی جہاں ضرورت پڑی تو میرا اللہ پاک نے اس طریقے سے علم غیب دیا. پہلے آپ غیب کی تعریف کریں، غیب کہتے کسے ہیں؟ ہاں پہلے ذرا کسے کہتے ہیں. میں تو یہ بول رہا ہوں آپ کے دعوے دار آپ ہے نا. دیکھو میں ہوں، لیکن یہ تو میں کہہ رہا ہوں بار بار میرے بھائی، میں 10 منٹ سے کہہ رہا ہوں کہ علم غیب ہے یا نہیں. مجھے اس پر ہایا نام ہے جواب دیں. ارے میرا بھائی، میں پہلے جانوں تو غیب کہتے کسے، تب تو میں بتاؤں گا ہے یا نہیں. مجھے پتہ ہی نہیں ہے غیب کہتے کسے ہے. جب مجھے ابھی یہی بھائی آپ بڑے ہیں، آپ حضرت ہیں، آپ لوگ پڑھتے ہیں، ہم تو پڑھائی میں نہیں. سنیے نا، تو اسی لیے تو میں آپ کو کیا کہتے ہیں کہ بتا رہا ہوں تاکہ آج آپ کا اشکال دور ہو جائے. اسی لیے تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، جو سوال کروں اس کا جواب دیں گے تبھی تو آپ کا اشکال دور ہوگا. ہاں جی بولیے، میں بول رہا ہوں. تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ غیب کی تعریف کیا ہے، غیب کہتے کسے ہیں؟ میں نے تو آپ کو بولا کہ ہاں کیا بولا؟ بولیے، میں نے تو بولا یہی تھے کہ جو چیز نبی کو نہیں پتا، جو چیز نہ دیکھتا اس کا علم ہونا، اسی کو غیب کہتے ہیں، جو بنا دیکھے. یہ تعریف تو میں نے آج تک کہیں نہیں پڑھی ہے. آپ کی کسی اکابر کی کتاب یہ تعریف بتا دیں گے آپ؟ میں کسی اکابر کی بات نہیں کرتا ہوں. تو آپ کا ڈیفینیشن اس میں کیا ہے وہ بتا دیجیے. یہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں. جی ہاں، مان لیجیے میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، تو آپ کا ڈیفینیشن کیا ہے ذرا یہ بتائیے. اچھا یہ بتائیے، دیکھیے اچھا ٹھیک ہے، چلیے میں اپنا میرا ڈیفینیشن بتا دے رہا ہوں. غیب اسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے. غیب شریعت کی اصطلاح میں، اصطلاحی معنی میں غیب اسے کہتے ہیں جس پر کسی مخلوق کو اطلاع نہ دی گئی ہو، کسی مخلوق کا اس کو علم ہی نہ ہو، غیب اسے کہتے ہیں. جو عطائی ہوتا ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ اس پر غیب کا اطلاق نہیں ہوتا. میں ابھی آپ کی کتاب سے سنیے، ہے نا، دیکھیے ہم کوئی جھگڑا نہیں کر رہے. میں ابھی میں آپ کی کتاب سے ابھی اسی وقت جو ہے مطلب اسکین نکال کے آپ کو آپ کے علماء کی کتابوں سے دکھاؤں گا کہ کیا کہتے ہیں کہ جو عطائی علم ہوتا ہے اس پر غیب کا اطلاق نہیں ہوتا، اس پر غیب کا حکم نہیں لگتا ہے. قرآن میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہ جو ہے کیا کہتے ہیں کہ غیب کے ساتھ عطائی کا لفظ استعمال نہیں کیا ہے. کہیں بھی استعمال کیا، انباء غیب استعمال کیا، اطلاع علی الغیب استعمال کیا کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیب پر مطلع فرمایا، غیب کی خبر دی. پھر کیا کہتے ہیں کہ جال حق میں آپ کے مفتی نعیم الدین مراد آبادی صاحب لکھتے ہیں کہ جو چیز، جو علم عطائی ہو، جو علم عطائی ہو اس کو کیا کہتے ہیں کہ غیب نہیں کہا جاتا. غیب صرف ذاتی کو کہتے ہیں. اور یہ تو آپ کو بھی معلوم ہے کہ اللہ کے علاوہ ذاتی علم کسی کے پاس نہیں ہے. تو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ تبارک تعالیٰ نے غیب کی خبر دی ہے اس پر کیا کہ غیب کا اطلاق نہیں ہوتا. جی غیب کی آپ نے جو دو قسمیں بیان کی ہیں، ذاتی علم غیب اور عطائی علم غیب، یہ قسم کہیں ہے ہی نہیں. غیب صرف ذاتی کو کہتے ہیں. آپ بتائیے، میں آپ کو کیا کہتے ہیں کہ حوالہ پیش کروں. دوست میں یہ بول رہا ہوں کہ نبی کو غیب کا علم تھا یا نہیں تھا؟ ارے میرے بھائی میں تو کہہ رہا ہوں نا، آپ آیا نام ہے، بولیے. غیب کی خبر تھا معلوم کیا؟ میں نے تاریخ کیا کی آپ نے سنا نہیں؟ میں نے کہا لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ غیب جانتے تھے یا نہیں. جو شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غیب کیا کہتے ہیں کہ ثابت کرے، وہ کیا کہتے ہیں کہ گستاخ ہے. ایک منٹ سنیے، کیونکہ نبی پاک، آپ ابھی آپ رکیے، میری بات سنیے پہلے، میری بات مکمل ہونے دیجیے نا. اچھا ہاں بولیے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی طرف غیب کی نسبت کو ناپسند فرمایا ہے. اور آپ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے اپنے محبوب کو غیب کا علم عطا کیا. اب جو چیز اللہ اپنے محبوب کو عطا کرے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی نعمت کو ناپسند فرمائے، یہ کیا کہتے ہیں کہ ایک رسول کے لیے، ایک نبی کے لیے کیا کہتے ہیں بالکل محال ہے، بالکل کیا کہتے ہیں یہ بات جو ہے نا درست نہیں ہے. تو جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غیب ثابت کرے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر الزام لگاتا ہے. میں آپ کی کتاب سے ثابت کروں گا. ہاں ٹھیک ہے، کتاب کی ضرورت نہیں ہے آپ پہ. آپ کا معنی یہ ہوا کہ نبی کو غیب کی خبر نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں نے کہا پورا ہو گیا. میں نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ غیب کی خبر پر مطلع فرماتا ہے وقتاً فوقتاً، لیکن یہ علم جو ہے کیا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو کسی ذریعے سے بتاتا ہے. میں کہہ رہا ہوں
मैं आपको मैं तो पहले वही कह रहा हूँ मेरे दोस्त। मैं आपको पहले गैब की तारीफ बता दूं एक फूल के एकदम अच्छे से कि गैब उसे कहते हैं जिस पर किसी मखलूक को मुत्तले ना किया गया हो, जिस पर कोई दलील ना कायम हो सके। और जब आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गैब साबित करेंगे तो आप क्या कहते हैं कि कहेंगे कि फला वही के जरिए आपको ये इल्म अता हुआ, कुरान के जरिए आपको इल्म अता हुआ, मतलब कोई ना कोई दलील उस पर कायम होगी। और जिस पर कोई दलील कायम हो जाए वो गैब नहीं होता। ये आपके जाल हक किताब में लिखा हुआ है कि जो इल्म अताई होता है वो गैब नहीं होता। गैब सिर्फ जाति को कहते हैं। मेरे दोस्त आला हजरत ने भी ये लिखा है कि जो नबी को इल्म गैब माने वो काफिर है। हाँ, नबी को इल्म गैब न दिया गया था ना है। चलो माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जब गैब की खबर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं है तो आपकी किताब उठाइए हिकायत औलिया, उसमें थानवी साहब का एक मुर्शिद था अब्दुल्ला राजपूत। तो थानवी साहब खुद लिख रहा है कि अब्दुल्ला राजपूत ऐसे आदमी थे जब कोई उसके पास जा रहा था तो उससे पूछ रहा था हजरत मेरे पेट में क्या है। हेलो हेलो, हाँ बोलिए। साकिब राजा साहब, जी, बोलिए ना। हमारी और आज की बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गैब के मौजू पर हो रही है। और मैं आप वही क्या गैब का बात ही बोल रहा हूँ भाई कि जब मेरे नबी को गैब की खबर नहीं हो तो अब्दुल्ला राजपूत को कैसे हो गया कि इसके पेट में बच्चा है या बेटा है या बेटी था, उसको गैब की खबर कैसे हो गया। अभी आपने जो कहा साहब खुद लिख रहा है। ठीक है, अभी आपने कहा कि आपके अहमद रजा ने लिखा है कि जो नबी के लिए इल्म गैब माने वो काफिर है। जी वही तो मैं बोल रहा हूँ आपको क्लियर। जी जी चलिए हाँ। ठीक है, माशाअल्लाह। देखिए सामईन ये क्या कहते हैं कि साकिब रजा साहब है, इन्होंने माना है कि अहमद रजा बरेलवी साहब ने लिखा है। अरे भाई मैं आपकी किताब की बात करूँ, मैं तो अपनी बात माना, ठीक है। मेरी बात बस फिर जब आपके आला जब हजरत मैंने माना कि नबी को मेरे गैब का इल्म नहीं है तो अब्दुल्ला राजपूत को इल्म गैब कैसे है कि थानवी साहब ने लिखा है कि जब वो कह रहा था कि ये ताबीज़ ले जाओ तुम्हारा बेटा होगा तो बेटा ही होता था, कैसे हो गया। अच्छा अच्छा, बताइए। मैं वो ये किताब। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, आपने कहा क्या कहा आपने, चलिए आप अपनी बात पूरी कर लीजिए। मैं ये कह रहा हूँ हिकायत औलिया जी, इस किताब का नाम एक अरवायत फलाता भी है। हाँ ठीक है, हाँ दोनों मैच ही है। ठीक है। लेकिन हाँ। वो खुद लिखा है कि अब्दुल्ला राजपूत उसका शागिर्द था। जब कोई भी उसके पास जा रहा था तो जब वो बोल रहा था अब्दुल्ला राजपूत कि इसके पेट में बच्चा था या लड़का था या लड़की, तो जो कह रहा था वही होता था। और जिसको ताबीज दे रहा के जाओ तुम्हारा लड़का होगा तो लड़का ही होता था, तो उसको गैब की खबर कैसे हो गया भाई। ये तो है कि नहीं है। तो इसे आप क्या कहते हैं कि गैब पर इतलाक कर रहे हैं। जी जी हाँ, जब मेरे नबी को गैब नहीं है। इसीलिए मैंने आपसे पहले पूछा कि गैब की तारीफ क्या है। मैंने आपसे इसीलिए पहले गैब की तारीफ पूछा ना, और आप गैब की तारीफ नहीं कर सके। मेरे भाई मेरे गैब उसे कहते हैं जिस पर किसी मखलूक को इत्तला ना दी गई हो। और जब मखलूक को इत्तला दी गई, सुनिए आप क्या कहते हैं कि बुजुर्गों को मानते हैं ना, बुजुर्गों को ऊपर अल्लाह ताला कष्ट के जरिए क्या कहते हैं कि बहुत से आवाज से खबर देता है। आपके आला हजरत ने लिखा है कि बहुत से दरख्त भी क्या कहते हैं कि बहुत सी बातों से बाखबर होते हैं और एक दूसरे की उसकी इत्तला देते हैं। मतलब वो कहते हैं कि दरख्तों को भी इल्म गायब होता है। अच्छा आप सुनिए, हाँ आपका अभी दिखाऊंगा आपको। आप अगर मुझसे मुकाबला करेंगे तो आपके आला सुनिए मेरी बात कमी कर रहे हैं, मेरे समझने में आप कमी कर रहे हैं। जब आप तत्वों को इल्म गैब की ताकीद दे रहे हैं तो क्या मेरे नबी को अल्लाह ने यही नहीं कहा कि मैं अपने इल्म गैब को अपने पसंदीदा रसूलों को अता करता हूँ। मैंने इनकार कर दिया मेरे भाई अल्लाह खुद कह रहा है कि मैं इल्म गैब अपनी पसंदीदा रसूलों को अता करता हूँ, तो आप तत्वों का जिक्र कर रहे हैं कि आप गैब की इनकार कर रहे हैं। तो मैंने आपको कह दिया कि अब्दुल्ला राजपूत ऐसा मौलवी थे कि उनको पता था कि इसके पेट में लड़का है लड़की है, उसको इल्म गैब कहाँ से हो गया। आपकी बात मुकम्मल हो गई। मैंने मेरे निकलने का कारण यही है भाई कि जो हुजूर के लिए इल्म गैब ना मानता हो और अपने मुल्लाओं के लिए मान लेता है, मेरा निकलने का मकसद यही है भाई। आप अंधेरे में हैं, जरा पढ़िए ध्यान से और समझिए। हो गई आपकी बात। हाँ बोलिए। हो गई आपकी बात। हाँ बोलिए, आगे बोलिए, फिर मैं बताता हूँ भाई पहली बात तो अभी तक आप क्या कहते हैं कि गैब किसे कहते हो समझे। मैं आपको तारीफ करके बता रहा हूँ कि गैब उसे कहते हैं जिस पर किसी मखलूक को मुत्तले ना किया गया हो। और आप कह रहे हैं कि अब्दुल्ला राजपूत को इल्म गैब था माजल्ला। हम नबी क्या, हम किसी औलिया अल्लाह के लिए भी इल्म गैब नहीं मानते। ये हिकायत औलिया है। औलिया अल्लाह को और अपने नबियों को अल्लाह ताला की क्या कहते हैं कि कष्ट और इल्हाम के जरिए कुछ गैब की बातों की खबर करता है, लेकिन उस पर गैब का इतलाक नहीं होता। और ये अकीदे की बात है। अकीदा जो है नफ्स कतई से साबित होता है, कुरान से साबित होता है।
یہ آپ جو قصے آپ قصے کہانی کی کتابیں سنا رہے ہیں اس سے عقیدہ ثابت نہیں ہوتا. اللہ اپنے آپ یہ بات نا تھانوی صاحب کو کہیے کہ وہ کیوں کہا کہ جو راجپوت عبداللہ راجپوت جو کہہ رہا تھا وہی ہوتا تھا. آپ اس کے عبداللہ راجپوت پہلی بات یہ حکایات کی کتاب ہے, اس کا نام ہے ارواح ثلاثہ. اس میں کیا کہتے ہیں یہ کوئی عقیدے کی بات نہیں ہے. اور میں کہہ رہا ہوں, ایک منٹ بھائی میری بات سنیے, میں آپ کو آپ کی کتاب سے سکھا رہا ہوں کہ آپ کی کیا کہتے ہیں سکھائیں گے آپ, میں خود ہی جانتا ہوں. آپ اپنی آپ نے تو خود مان لیا کہ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب مانے وہ سب سے کافی ہے. آپ نے دیکھا ہے نا. اور ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ آپ اللہ کے نبی کے لیے عطائی غیب مانتے ہیں اور آپ غیب کی جو ہے تعریف بھی نہیں کر پا رہے ہیں. میں نے کہا کہ غیب اسے کہتے ہیں جو ذاتی ہوتا ہے, جو عطائی ہوتا ہے, جو اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو کہتے ہیں غیب پر مطلع فرماتا ہے, خبر دیتا ہے, چاہے اپنے نبی کو مطلع فرمائے یا اپنے کسی بزرگ اولیاء کو. وہاں تک صحیح ہے, میں آپ کو وہاں تک نہیں لے جاتا ہوں. تو آپ کا ایران کے منکر ہیں. ایک منٹ سنیے میرے بھائی, میں یہ کہہ رہا ہوں, سنیے ایک منٹ سنیے. آپ اچھی طرح بھی لگ رہے ہیں, پڑھے لکھے بھی لگ رہے ہیں میرے دوست. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے ٹھیک ہے. ارے بھائی میں آپ کو ارواح ثلاثہ بھیجوں. سنیے میں نے کب کہا میرے نبی کو غیب کی خبر نہیں دی اللہ تعالیٰ نے؟ میں نے کہا یہ بات, میں نے کہا یہ بات, میں نے کب کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو غیب کی خبر نہیں دی؟ میں نے کب انکار کیا؟ کس دیوبندی نے انکار کیا ہے؟ میں نے بھائی, تو میں آپ کو بات کیا بول رہا ہوں. تو پھر آپ تو کہہ رہے ہیں نا کہ ابھی میں نے کہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ارواح ثلاثہ ہے یا آپ لکھا ہوا ہے صاف طرح سے کہ عبداللہ راجپوت جو کہہ رہا تھا وہی ہوتا تھا, تو اس کو غیب کی خبر کیسے ہو جائے بھائی؟ یہ غیب نہیں ہے. تو کیا ہے بتائیے ذرا. غیب صرف ذاتی کو کہتے ہیں. میں نے آپ سے 10 بار کہا آپ کو دیکھیے آپ کو غیب کی ڈیفینیشن یہ نہیں معلوم ہے. وہ پوائنٹ ہے اور آپ ہاں ٹھیک ہے, کیا پوائنٹ ہے بتائیے. اور آپ 1 منٹ بولیے, 1 منٹ میری خاموشی سے. عبداللہ راجپوت کو کیسے پتا ہو گیا کہ اس کا پیٹ میں بیٹا تھا یا بیٹی تھا, جو کہہ رہا تھا وہی ہوتا تھا, جو تعبیذ بھی دے رہا تھا وہی ہو رہا تھا. اچھا آپ ہو گیا. اچھا ٹھیک ہے, ہو گئی آپ کی بات. ہاں بولیے. ہو گئی نا آپ کی بات. اب آپ یہ بتائیں کیا کہتے ہیں کہ بزرگوں کے کشف اور الہام کے آپ مانتے ہیں یا انکار کرتے ہیں؟ کیا ذرا جوش سے بولیے, کیا بول رہے ہیں؟ بزرگوں کے اوپر جو کشف ہوتا ہے وہ الہام ہوتا ہے, کیونکہ دیکھو وہی تو کیا کہتے ہیں کہ وہی کا سلسلہ بند ہو گیا ہے نا. جب کیا کہتے ہیں کہ دنیا میں انبیاء کرام تشریف لایا کرتے تھے تو ان پر اللہ کے نبی جو اللہ کے نبی پر جبریل علیہ السلام وہی لے کر آیا کرتے تھے اور اس کو کیا کہتے ہیں کہ غیبی باتیں بتایا کرتے تھے, غیب کی اطلاع دیا کرتے تھے. اب وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے, لیکن بزرگوں پر بھی کیا کہتے ہیں کہ کشف اور الہام کے ذریعے اللہ بہت سی باتوں کو ظاہر فرماتا ہے. جی تو آپ اس کے منکر ہیں؟ جی ہم بالکل اس کے منکر ہیں. میرا سوال استغفر اللہ ماذ اللہ, آپ ثابت کیجیے کیا کہتے ہیں بزرگوں کا کشف الہام نہیں ہوتا ہے. میں تو یہ بول رہا ہوں کہ آپ کی طرف سے اگر کشف واجب نہیں ہے تو عبداللہ آپ کیسے ہو گیا؟ کیا میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ جو ان کو کیا کہتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کیا کہتے ہیں کشف اور الہام کے ذریعے غیب کی خبریں بتایا ہوگا. بہت سے کشف اور الہام سے حضرت سنیے آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ آپ کی طرف اپنی طرف سے اس کو غیب کا علم بتایا ہوگا, تو کیا میرے نبی کو نہیں بتا سکتا؟ بالکل بتا سکتا. میں نے انکار کب کیا؟ اس بات کو مانیے نا بھائی, بات نہیں جو بات میں نے انکار کب کیا؟ میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ اللہ تبارک تعالیٰ. دیکھیے میری بات سنیے, ابھی آپ تک غیب کی ڈیفینیشن نہیں سمجھے میرے بھائی. آپ کے پاس عقل نہیں, آپ اپنے کسی مفتی کو لائن پر لیجیے اور ہماری بات سنیے. آپ ہوں اور اسی کچھ نہیں پڑھے ہیں. سنیے حضرت میری بات سنیے. اسی حکایت اولیاء میں لکھا ہوا ہے کہ جب دارالعلوم دیوبند میں جھگڑا لگا تو قاسم نانوتوی قبر غائب کر رہی ہے ادھر ادھر نہ سنیے. دیکھیے آپ میں بولوں یا آپ بولو, اچھا دونوں ایک ساتھ مت بولو. سنیے آپ میرے بات سنیے. جب غیب کی خبر ہے کیا مرنے والا اٹھ کے زندہ ہو سکتا ہے؟ بتائیے پہلے, مرنے والا اٹھ کے قبر سے باہر آ سکتا ہے؟ یہ خواب ہے کہ حقیقت ہے؟ حقیقت ہے, بالکل حقیقت. آپ پیش کرو
پیش کرو اور ابھی اس پر مت جائیے، ابھی اس پر مت جائیے، ابھی آپ آپ لائن میں رہیے بھائی، میں حکایت اولیاء پیش کر رہا ہوں، دیکھ لیجیے تھانوی صاحب قبر سود کے دارالعلوم دیوبند پہنچتا ہے جھرا ختم کے لیے. گیس کی بات ہو گئی، گیس کی بات مکمل ہو گئی، گیس کی بات مکمل ہو گئی. آپ کو مان لیے کہ بھائی میرے نبی کو بھی غیب کا علم ہو سکتا ہے جب اللہ کے اختیار سے گر سکتا ہے. ارے میں نے کہا ہو سکتا ہے نہیں، میں نے کہا اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو غیب پر خبر کرتا ہے، مطلع کرتا ہے، لیکن اس پر غیب کا حکم نہیں لگتا. حکم آپ کو دماغ عقل نہیں ہے، آپ کا دماغ گھاٹ کرنے لگے. جو چیز عطائی ہوتا ہے، جو چیز عطائی ہوتا ہے اس پر غیب کا حکم نہیں لگتا ہے. اور آپ نے یہ بات مانا ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب مانے وہ کافر ہے. آپ نے خود یہ بات انکار کیا، ماشاء اللہ. آپ نے میں نے آپ کو کب کہا کہ اس پہ حکم لگائیے؟ تو بس ہاں تو اب آپ یہ بتائیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کہہ سکتے ہیں؟ نہیں بھائی غیب نہیں سکتا ہے، کہہ سکتے ہیں لیکن اللہ اپنے اختیار سے تو غیب کا علم دے سکتا ہے نا. ارے میرے بھائی غیب پر اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو کیا کہتے ہیں اطلاع کرتا ہے، خبر دیتا ہے، لیکن وہ علم تو اس سے کس نے انکار کیا ہے؟ ابھی اسی لیے تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں. آپ ہی بھاگ رہے ہیں، آپ ہی بول رہے ہیں، آپ ہی بھاگ رہے ہیں. جو بات میں کیا بھاگ رہا ہوں، میں کیا بھاگ رہا ہوں؟ جو بات آپ مان لیے کہ جب بزرگوں کو علم اختیار اللہ دے سکتا ہے تو نبی کو بھی دے سکتا ہے، آپ نے مانا. تو جب بات کلیئر ہو گئی یہاں پہ گھمانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں سنیے میری بات، اب ایک منٹ میری بات سنیے. دیکھیے ہے نا، پھر اس کے بعد میں آپ کی بات سنوں گا. دیکھیے قرآن اصطلاحی معنی میں کیا کہتے ہیں کہ غیب جو ہے جاتی کو کہتے ہیں، صرف جاتی غیب ہو اسی کو اصطلاحی میں کیا کہتے ہیں غیب کہتے ہیں. لغوی معنی میں ہر چھٹی ہوئی چیز کو غیب کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ جو اپنے پسندیدہ رسولوں کو یا اپنے نیک اولیاء اللہ کو کسی غیب کی بات پر مطلع فرما دے، خبر کر دے. انبیاء کو وحی کے ذریعے، بزرگوں کو کشف و الہام کے ذریعے یہ غیب کی باتیں جو اللہ تعالیٰ بتاتا ہے اس پر غیب کا حکم نہیں لگتا، کیونکہ وہ علم جو ہے جاتی نہیں ہوتا ہے، وہ عطائی ہوتا ہے. اور جو غیب کا علم عطائی ہوتا ہے اس پر غیب کا حکم نہیں لگتا. میرے بھائی آپ اتنی بات کیوں نہیں سمجھتے؟ آپ حکایات اولیاء پیش کر رہے ہیں آپ. ہاں تو سمجھ گئے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اللہ نے کہہ دیا کہ میں اپنے پسندیدہ رسولوں کو علم غیب عطا کرتا ہوں اپنی مرضی سے، تو یہ بات کلیئر ہے. ہاں کلیئر ہے. کوئی بزرگوں تک کوئی ولی کا یہاں پہ داستان نہیں آیا ہے کہ میں ارے میرے بھائی میں آپ کی کتاب سے ثابت کروں گا کہ بزرگوں کو بھی کشف و الہام کے ذریعے بہت سی غیبی باتوں کا علم ہوتا ہے. سمجھے نا، ابھی کتاب کی بات نہیں ہو رہی ہے. تو چلیے پھر آپ حکایت اولیاء آپ نے جو پیش کی اس کو پھر آپ بیچ میں کیوں لائے؟ چلیے قرآن حدیث کو فالو کیجیے. چلیے میں آپ کے پاس قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں. آپ نے کہا کہ قرآن حدیث کو فالو کیجیے اور آپ علم غیب ثابت کرنے کے لیے ارواح ثلاثہ پیش کر رہے ہیں. غیب کا علم ولیوں کو یا بزرگوں کو بھی آتا ہوتا ہے تو اس کا ذکر کہاں ہے؟ مجھے قرآن حدیث میں دکھائیے. سمجھے نا، آپ انکار کرتے ہیں. آپ جو بولے کہ بزرگوں کو ولیوں کو بھی غیب کا علم ہوتا ہے تو مجھے آپ کبھی دکھائیے. ٹھیک ہے تو یہ کون سی حدیث میں ہے بتائیے تو. کیا چیز آپ بتائیے. آپ بولے بزرگوں کو بھی اللہ اختیار دیتا ہے غیب بھی علم کا. اختیار کی بات نہیں کیا ہوں بھائی، یہ انبیاء میرے بھائی، میں اختیار کی بات نہیں کر رہا ہوں. آپ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا سے آپ کی امتیوں کو بھی غیب کا علم ہوتا ہے. یہ دیکھیے میں آپ کی کتاب میں دکھا رہا ہوں، شیطان کو بھی علم غیب دیا گیا ہے، دجال کو بھی علم غیب دیا گیا ہے، یہاں تک کہ گدھے کو علم دیا گیا ہے، درختوں کو بھی علم غیب دیا گیا ہے. مگر بریلوی نے لکھا ہے درختوں کو بھی علم غیب دیا گیا ہے. بتائیے آپ کیا کہیں گے اس پر؟ اب براہین کاتیہ میں کیا لکھا ہے کہ جو نبی سے، ارے یار براہین ابھی در کی بات کریں، براہین کاتیہ کو کیوں بھاگ رہے ہیں آپ؟ تو ادھر ادھر کیوں پیش کر رہے ہیں؟ تو میں تو آپ کے گھر کی کتاب پیش کر رہا ہوں. میں دیکھیے میں تو غیب پر بات کر رہا ہوں نا. میں تو غیب پر. ارے یار پہلے غیب پر بات کریں، پہلے غیب پر بات کریں. آپ نے کہا کیا کہتے ہیں کہ نبی کی بات کے علاوہ اور بھی کسی کو غیب دیا گیا ہے. میں نے کہا آپ کی کتاب میں لکھا ہوا شیطان کو بھی علم غیب دیا گیا، دجال کو بھی علم غیب دیا گیا، درختوں کو بھی علم غیب دیا گیا، ہر کیا کہتے ہیں کہ سبھی مجنوں کو علم غیب دیا گیا ہے. تو آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ آپ اس سے تو بولو. اب آپ براہین کاتیہ پر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میرے بھائی ایک موضوع پر ٹک کر بات کریں نا. میرے بھائی میں وہی کہہ رہا ہوں، آپ سے ہے کہ سب ہر چیز پورے امت میں جب غیب کا علم ہوا ہے یا ایسا اقرار لکھا ہے تو یہاں تک ٹھیک ہے، لیکن آپ کی کتاب میں خود لکھا ہوا ہے کہ آپ شیطان کو علم غیب مانتے ہیں؟
तो आप शैतान को इल्म गैब मानते हैं? आपका किताब में कैसे लिखा हो कि शैतान का इल्म गैब नबी से ज्यादा है? आप ये कहीं नहीं लिखा हुआ, कहीं नहीं लिखा हुआ है। बराई ने काटे दिखाऊं? पहले शैतान का इल्म गैब मानते हैं आप? अरे भाई मैं नहीं मानता, लेकिन आपकी किताब में लिखा हुआ। अरे आपके आला हजरत में लिखा हुआ है, आपके आला हजरत में लिखा हुआ है, आपके आला हजरत में लिखा हुआ है। शायद क्या कहते दरख्तों को भी इल्म गैब दिया गया है। मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी ने लिखा है क्या कहते हैं दज्जाल को इल्म गैब दिया गया है, शैतान को इल्म गैब दिया गया है। तो आप इस तरह हाँ, ठीक है, तो कैसे ठीक है? सुनिए सुनिए, गैर जो है क्या कहते हैं नबी का रास्ता है। मैं ये बताऊँ नहीं, हमारी बात गैर पर हो रही है, हमारी बात गैर पर हो रही है। हमारी देखिए आप भाजिए मत, हमारी बात जो है गैर पर हो रही है। अब मैं आपके सामने हवाला पेश करता हूँ, किताब में क्या लिखा हुआ है बताइए? आपका घर का किताब पेश हो रहा था, भाग रहा है इधर उधर। नबी से ज्यादा किसको इल्म है बताइए? किसको इल्म है? शैतान को है, ये मानते हैं? बरेलियों के नजदीक नबी से ज्यादा शैतान का इल्म है। नबी का इल्म शैतान से वसी नहीं है। लिखा हुआ है आपकी किताब में, आपकी किताब में अहमद रजा ने लिखा है नबी का इल्म। सुनिए, आपकी किताब में लिखा हुआ है कि नबी का इल्म शैतान के इल्म से वसी तर नहीं। अच्छा, आपके आलिम ने लिखा है, अहमद रजा बरेलवी ने लिखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म शैतान के वसी से नहीं। आप इस पर क्या बोलेंगे? वहाँ कहीं नहीं लिखा हुआ, आप इस पर क्या बोलेंगे? देखिए आप पहले कहा मैंने आप गैर पर बात कर रहे हैं। आप ज्यादा किस में है ये बताइए? हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सारी मखलूक में अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा इल्म किसी को नहीं अता फरमाया। लेकिन बरेलवियों का तो है, लेकिन बरेलवियों सुनिए, लेकिन बरेलवियों का अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म शैतान के इल्म से वसी तर नहीं। ये आपका अकीदा आपकी किताब में लिखा हुआ है, आप इस पर क्या हुक्म लगाएंगे? आप अपनी किताब देखिए ना पहले, मैं तो भेज। अरे यार मैं जो कह रहा हूँ उस पर बात क्यों नहीं कर रहे हो? आपसे पहले मैं तो आपको पहले कहूँ किसको इल्म है बताइए? मैं तो कह रहा हूँ किसी को नहीं है, मैं तो कह रहा हूँ नबी से ज्यादा इल्म किसी का नहीं है। लेकिन आपका अकीदा है, आपकी किताब में लिखा हुआ है, आपकी किताब में लिखा हुआ है कि नबी का इल्म शैतान के इल्म से वसी तर नहीं। शैतान के इल्म को नबी के इल्म से ज्यादा माना है। शैतान के इल्म सुनिए, शैतान के इल्म से नबी का इल्म नबी के इल्म से ज्यादा माना है आपकी किताब में अनवार साथिया में। बताइए आप बराई ने कातिया मानते हैं कि नहीं? आप अनवार साथिया मानते हैं? मैं तो जो आप अनवार साथिया मानते हैं? क्योंकि जो इल्जाम आप मेरे ऊपर लगा रहे हैं, आपको क्या कहा किसको इल्म है बताइए? तो चूंकि क्या कहते हैं कि जब तुम्हारे अकाबिर ने लिखा है कि नबी से ज्यादा शैतान का इल्म है, तो आप उसको झूठा क्यों नहीं मारते? कहाँ पे है बताइए, भेजिए तो हमको। अनवार साथिया, शैतान का इल्म इस तरह हर चीज भेजिए ना भाई, बोलने से भेजिए या मैं आपको भेजूँ? हाँ ठीक है, मैं इसको आप भेजता हूँ आपके पास तलाश करके। हाँ ठीक है, गैर की बात मुकम्मल हो गई? हाँ हो गई मुकम्मल, आपने मान लिया? हाँ क्या मान लिया? आपने माना ना कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब साबित करने वाला काफिर है, और ये आपके आला हज़रत का फतवा है। आपने इस बात को तस्लीम किया है कि जो नबी अकरम आपने कहा है, आपने कहा कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब साबित करे वो काफिर है, आपके आला हज़रत का फतवा है। आपने इस बात को तस्लीम किया है ना? आपने तो तस्लीम किया है ना? आप चलिए ठीक है, माशाअल्लाह। कम से कम आज एक बात तो ये वाज़ेह हो गई कि बरेलियों के भी नजदीक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब नहीं था। जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म गैब माने वो काफिर है। चलिए ठीक है, मैं आपसे क्या कहते हैं कि शैतान के इल्म पर गुफ्तगू करता हूँ, ये फोन कट करता हूँ, फिर मैं आपसे बराई में काफिया पर बात करता हूँ। ठीक है, आप क्या कहते हैं कि आप मुफ्ती साकिर रजा नूरी, क्या नाम है? मुफ्ती साकिर रजा नूरी साहब, आप क्या कहते हैं? मैं मुफ्ती नहीं हूँ भाई। अच्छा मुफ्ती नहीं है, ओके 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 ओके, मुफ्ती नहीं है, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। चलिए ठीक है, कम से कम आज एक बरेली ने ये तो माना कि अहमद रजा 2 टके का था, और उसने फतवा दिया है कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब साबित करे वो काफिर है। ये बताइए अरे यार जो सही है, मैं पहली बात पेश कर रहा हूँ। सुनिए मैं आपको एक बार फिर से क्या कहते हैं कि वजाहत कर देता हूँ गैब की। एक बार खामोशी से मेरी बात सुनो, ठीक है भाई? कोई हमारा और आपका झगड़ा नहीं है। मैंने गैब की तारीफ ये की
کہ اصطلاح میں غیب اسے کہتے ہیں جس پر کسی مخلوق کو مطلع نہ کیا گیا ہو، خبر نہ دی گئی ہو۔ اگر کسی غیب پر اللہ تبارک تعالیٰ نے مخلوق کو اس کی خبر دے دی تو اس پر غیب کا اطلاق نہیں ہوتا، اسے غیب نہیں کہا جاتا، کیونکہ وہ چیز کیا کہتے ہیں اب واضح ہو چکی ہے۔ غیب صرف ذاتی کو کہتے ہیں۔ یہ چیز آپ کی کتاب جال حق میں مفتی نعیم الدین مراد آبادی صاحب نے تفسیر مدارک کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ غیب جو ہے صرف ذاتی کو کہتے ہیں، جو علم غیب عطائی ہو اسے علم غیب نہیں کہتے۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ اس وجہ سے اسی لیے آپ نے مانا بھی کہ مدرجہ بریلوی نے خود لکھا ہے کہ جو اللہ کے نبی کے لیے علم غیب ثابت کرے وہ کافر ہے۔ اب رہی بات لغوی غیب کی تعریف، تو لغوی غیب جو ہے ہر چھپی ہوئی چیز کو غیب کہتے ہیں۔ جو ہم سے جیسے مثال کے طور پر ہم سے کوئی بات چھپی ہوئی ہے تو وہ اسے غیب کہتے ہیں، لیکن جب وہ ہماری جانکاری میں آ جائے گا وہ غیب نہیں رہے گا۔ اسی طرح غیب جو ہے صرف ذاتی کو کہتے ہیں، اور ذاتی علم غیب جو ہے وہ صرف خاص خداوندی ہے۔ اللہ کے علاوہ غیب کا علم کسی کو نہیں ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ خود فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب ولا اقول لكم انی ملک ان اتبع الا ما یوحى الی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محبوب آپ فرما دیجیے نہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں اور نہ میں فرشتہ ہوں، اور میں تو پیروی کرتا ہوں اس چیز کی جو میرے طرف وحی کی جاتی ہے۔